السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ طوطا ایک گرین کلر کا پرندہ ہوا کرتا ہے، اگر اس پرندے کو طوطے کو کوئی خواب میں دیکھے تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے، اس ویڈیو میں آج آپ حضرات کی خدمت میں ہم بیان کرنے والے ہیں۔ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہیں تو یہ ویڈیو پورا دیکھیں، اس کا پروسیس اور طریقہ انشاءاللہ ہم ویڈیو کے اخیر میں آپ کو ضرور بتائیں گے۔ پہلا خواب آج کا ہے، خواب میں طوطے اڑانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ طوطے اڑا رہا ہے تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے؟ یاد رکھیں، خواب میں طوطا اڑانا اچھا نہیں ہوتا ہے، یہ خواب اچھا نہیں ہے، بلکہ بیٹے کے بھاگنے یا اسی طریقے پر نوکر کے نافرمان، ملازم کے نافرمان ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ جس نے طوطے اڑاتے ہوئے خواب میں اپنے آپ کو دیکھا، یا تو اس کا بیٹا فرار ہو جائے گا، بھاگ جائے گا، یا اس کا اگر کوئی ملازم اور نوکر کوئی ماتحت ہے تو وہ اس کی نافرمانی کرے گا، تابع داری نہیں کرے گا۔ دوسرا خواب ہے، طوطا پکڑنا یا خریدنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے طوطا پکڑا ہے کہیں سے، یا اس نے کہیں سے طوطا خریدا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی اولاد، اس کی نسل اس مکار اور عیار ہوگی، لیکن اس اولاد کے ذریعے سے اس کو فائدہ ضرور حاصل ہوگا۔ اس کی مکاری، اس کی غلطیاں، اس کی تمام بری حرکتیں وہ اپنی جگہ ہیں، لیکن اس کی نسل اور اس کی اولاد اس کے لیے بہت ساری خیر اور بھلائی کے پہنچنے کا ذریعہ بنے گی۔ تیسرا خواب ہے، طوطا دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں طوطا دیکھا ہے، اڑایا نہیں ہے، پکڑا نہیں ہے، صرف دیکھا ہے، تو یہ خواب اچھا ہوتا ہے اور فرزند بیٹے کی ولادت کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے، یا اسی طریقے پر اس کی ایک تعبیر یہ بھی بیان کی جاتی ہے طوطا دیکھنے کی، کہ خواب دیکھنے والے کو کہیں سے حرام مال حاصل ہوگا جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ دو تعبیریں ہیں۔ چوتھا خواب ہے، طوطا مارنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے خواب میں طوطا مار دیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی کنواری لڑکی سے شادی ہوگی، اور اگر یہی خواب کوئی کنواری لڑکی دیکھے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ کنوارے لڑکے سے اس کی شادی ہوگی، طوطا مارنے کی تعبیر یہ ہے۔ پانچواں خواب ہے، منہ سے طوطا نکلنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کے منہ سے طوطا نکلا ہے، تو یہ خواب اچھا ہے اور لڑکے کی ولادت اور پیدائش کی علامت اور دلیل ہے، لیکن وہ لڑکا جو پیدا ہوگا وہ بد زبان ہوگا، باپ کے ساتھ بد سلوکی کرے گا، تو یہ تعبیر ہے منہ سے طوطا نکلنے کی۔ چھٹا خواب ہے، طوطے کا شکار کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے طوطے کا شکار کیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا حرام مال حاصل کرنے کی کوشش کرے گا، ناجائز طریقے پر کہیں سے مال لینے کی کوشش کرے گا، جس کے نتیجے میں اس کو ذلت اور بدنامی دونوں اٹھانا پڑے گی۔ یعنی یہ طوطے کا شکار کرنے کا خواب بھی اچھا نہیں ہوا کرتا ہے۔ ساتواں خواب ہے، طوطے کا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ طوطے کا گوشت کھا رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ ناجائز طریقے سے خواب دیکھنے والے کو حرام طریقے پر مال حاصل ہوگا، اور یہ خود اپنی ذات کے اعتبار سے حرام خور اور سود خور ہوگا، یعنی یہ طوطے کے گوشت کھانے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ تو دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں طوطے سے متعلق سات اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں کلپ آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے۔ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور یہ بتائیں خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، رات میں دیکھا یا دن میں،
خواب دیکھنے سے پہلے جب سوئیں تھا استخارے کی نیت تو نہیں تھی، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، ٹھنڈا یا گرم، جو بھی ہے، اور خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے، اس پورے پروسیس کے ساتھ آپ ہمیں اپنا خواب بھیج دیجئے، اور یہ ضروری بیسک معلومات ضرور شیئر کیجئے، انشاءاللہ پھر ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بتائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔